लें जी, वही हुआ जिसका डर था। अनमोल उर्फ पिंकी के मोबाइल का सारा खुफिया डाटा लीक हो चुका है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा एक्टर, डायरेक्टर, मॉडल, सेनेटर, वजीर, मुशीर, ये सब शामिल हैं। इनके नाम सामने आ चुके हैं और इनके नाम आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और ये सब इस हमाम में नंगे हैं। दूसरी बड़ी खबर, पुलिस वालों को किसकी धमकी लगाई गई कि मैं आपको सस्पेंड करवा दूंगी अगर मुझे हथकड़ी लगाई। वो भी बड़ी शख्सियत का नाम सामने आ चुका है। और पुलिस वालों को क्यों सस्पेंड किया गया, पुलिस वालों के पास कौन सी डिटेल आ चुकी थी, दोस्तों हैरान हो जाएंगे आप। और फिर पाकिस्तान की एक बहुत अहम शख्सियत, वफाकी वज़ीर रह चुकी हैं, ख़ातून हैं, वो कई ममालिक में एम्बेसडर रह चुकी हैं। और फिर मैं कहूँगा ह्यूमन राइट्स के ऊपर वो बहुत बोलती हैं और उनको पिछले दिनों बहुत बड़ा नुकसान भी हुआ। उसकी डिटेल, उसका नाम भी शामिल है। और फिर एक और वफाकी वज़ीर हैं, बहुत अहम शख्सियत, जिनका नौजवान बेटा 22 साल उसकी उम्र, उसका नाम भी सामने आ चुका है। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताने वाला हूं कि जो इंकिशाफात हुए हैं इसके मोबाइल से, 700 से 800 शख्सियात के नाम सामने आए हैं। और अल्लाह अकबर, आप यकीन करें मैं तो हैरान रह गया ऐसे नाम पढ़ के। मैं छोटे छोटे नाम आपको पहले गिनवा देता हूं और उसके बाद मैं आपको बताता हूं। MQM के MNA हैं जी इफ्तिखार, सादिक इफ्तिखार, जो इनके मुसलसल क्लाइंट थे। और वो कहती है कि वो 5 लाख मेरा कर्जा अभी भी उसके ऊपर मौजूद है। उसके बाद सुनिए, ANF एंटी नारकोटिक्स फोर्स के एहलकारों को तकरीबन 1 करोड़ 5 लाख रुपए तक रिश्वत दी है, ये मुलजमा ने इंकशाफ किया है। अब सुनते जाइए और शर्माते जाइए। ANF मेरे भाई को बार बार गिरफ्तार करती थी और रिश्वत लेकर छोड़ देती थी। इसके बाद एक और बड़ी इंपॉर्टेंट मुझे याद आ गई, वो खबर ये है कि ये मुलजमा बहुत जल्द रिहा होने वाली है। वो क्यों रिहा होने वाली है उसकी डिटेल मैं आपको वीडियो के एंड पे बताऊंगा। इस चैनल के ऊपर नए हैं तो सब्सक्राइब, लाइक कर लीजिए, वीडियो को लाइक लाजमी कीजिएगा और अपना कमेंट लाजमी छोड़िएगा। अच्छा जी, अनमोल उर्फ पिंकी कहती है कि मेरे साबिक शौहर, जिसका नाम राना नासिर है, उसके ANF के हुकाम के साथ ताल्लुकात थे। और राना नासिर के भाई राना मंसूर एडवोकेट, राना शहरोज़ कराची में मुनशियात के डीलर थे। वकीलों के जो चैम्बर है उसके अंदर मुनशियात चल रही हैं जी। राना नासिर मुनशियात वकला के दफातर के चैम्बर्स में रखता था और फिर पुलिस छापा नहीं मार सकती थी। ये भी बहुत बड़ा इंकशाफ सामने आया है। और फिर एक एक्टर हैं जी पाकिस्तान के, मुनीब भट्ट का नाम बताया उन्होंने। आप मुनीब भट्ट सर्च भी कर लीजिए, बहुत से लोग जानते भी होंगे। उनकी फैमिली व्लॉगिंग बड़ी मशहूर है, उसका नाम इन्होंने बताया। और फिर उसके अलावा दरखशा, गिजरी, बोट बेसन पुलिस स्टेशंस को लाखों रुपए हर महीने की रिश्वत दी जाती थी। कोकेन नेटवर्क के 700 से 800 सारिफ हैं जो मुसलसल लेते थे और ये अरबों रुपए का कारोबार है। और फिर इसके अलावा जब पुलिस वाले इसको पकड़ने के लिए गए तो इसने कहा कि ख़बरदार, अगर आपने मुझे हथकड़ी लगाई तो मैं आपको सस्पेंड करवा दूंगी, और वो सस्पेंड भी करवा दिया। लेकिन अब खबर ये सामने आई है कि जिन पुलिस एहलकारों को सस्पेंड किया गया उनके पास ऐसी खुफिया डिटेल्स पहुंच चुकी थी, बड़ी बड़ी शख्सियात के नाम, कि कहीं वो लीक ना कर दें, इसलिए उनको सज़ा के तौर पे सस्पेंड कर दिया गया। शोबिज़ इंडस्ट्री से ताल्लुकात रखने वाले सार्फिन में अदाकार मुनीब भट्ट शामिल है, ये मुलजमा पिंकी ने एतराफ़ किया है। और भाई की गिरफ्तारी के बाद एक पुलिस एहलकार कामरान राइडर्स को अगवा करके रिश्वत वसूल करता रहा है। अल्लाह अकबर, ये पाकिस्तान में हो रहा था जी। भाई की गिरफ्तारी और राइडर्स के अगवा के बाद 2 करोड़ 5 लाख रुपए तक रिश्वत ली गई है हमसे। अच्छा जी, मैं आगे बढ़ता हूँ। और फिर पुलिस एहलकार कामरान को रास्ते से हटाया गया। उसके लिए उजरती कातिल पर भी गौर किया था कि किसी को पैसे दे के उस पुलिस एहलकार को अपने रास्ते से मैं हटवा देती हूँ। अच्छा जी, अब मैं आपको बताता हूँ जनाब, पाकिस्तान की जो अहम शख्सियात हैं जिनके नाम
ممتاز بھٹو ایک صحافی ہیں، انہوں نے لیے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کی ایک بہت بڑی سینیٹر، مجھے ان کا نام پتہ ہے، میں آپ کو بتا بھی دیتا ہوں، تھوڑی سی ڈیٹیل بتاتا ہوں. اس کی بیٹی جس کی عمر 35 سال ہے اور وہ پچھلے دنوں وفات پا چکی ہیں، وہ بھی اسی کی کوکین، آئس ڈرگز وغیرہ استعمال کرتی تھی. اور یہ ایک دم نہیں ہوا آپ کے سامنے ویڈیوز آئیں اور یہ پنکی پکڑی گئی. یہ بڑی شخصیات کے گھر تک جب یہ آگ گئی ہے تو انہوں نے کہا کہ یار اب اس کا خاتمہ کیا جائے اور اس کو پکڑا جائے. اور یہ وجہ ہے کہ اچھا اس کی عمر ہے 35 سال جو بیچاری فوت ہو گئی. اس کے نام کے اینڈ پہ ملک بھی آتا ہے. اب اتنا نام لیں گے تو کسی کا چلے پردہ رہتا ہے تو رہنے دیتے ہیں. پھر ایک اور دیکھیے، وفاقی وزیر اعجاز جاکھرانی صاحب، وہ چیف ویب بھی رہے، بہت اہم شخصیت ہیں. ان کا نوجوان بیٹا، اور وہ وفاقی وزیر صحت بھی رہے. وزیر صحت کئی دفعہ رہے، یعنی اتنی اہم شخصیت. ان کا ایک نوجوان بیٹا جس کا نام زید جاکھرانی ہے، جس کی عمر 22 سال تھی، اس کا بھی یہ انکشاف ہوا ہے کہ وہ بھی اس طرح کی یہ آئس کوکین اور اس طرح کے نشے، اور وہ بھی نشے جو بڑی بڑی پولیس کی شخصیات جو ہے ان کو پہنچاتی تھیں، یعنی پولیس کی پروٹوکول میں آتے جاتے تھے یہ نشہ لینے، وہ اس اللہ اکبر کہ وہ بھی اللہ کو پیارے ہو چکے ہیں. اچھا جی، اب آتے ہیں جو ایم این اے ہیں ان کے نام، وزیروں کے نام. مشیر ہیں جی سندھ کے، ان کے نام سامنے آئے ہیں. وزیر ہیں، کچھ وزیر پنجاب کے ہیں، کچھ وزیر ادھر کے سندھ کے ہیں. ایم این ایز اسلام آباد کے ہیں. اب وہ ایسے ایم این اے ہیں، سچی بات ہے. اس میں ایک ایم این اے مجھے پچھلے دنوں ملے بھی ڈی ایچ اے لاہور میں، ان کا نام بھی شامل ہے. وہ ایسے ہی ہم کسی جگہ گئے تو دوستوں کے ساتھ تھے، ملیشیا سے کچھ میرے گیسٹ آئے ہوئے تھے تو ان کے ساتھ میں بیٹھا تھا تو وہیں وہ بھی مل گئے. تو میں اب ان کا نام جب دیکھا تو میں بھی حیران ہو گیا. اب ماڈل ہے جی سارا خان، سارا کا نام اس کے اندر شامل ہے. سینیٹر ہیں، بائکس وہ چلاتے ہیں کراچی کی سڑکوں کے اوپر، بڑی بڑی ہیوی بائکس ہیں ان کے پاس، بڑی لگژری گاڑیاں ہیں، بڑا بولتے ہیں. ٹی وی پہ جب پریس کانفرنس کرنے آتے ہیں تو بولتے ہی چلے جاتے ہیں. لیکن آج کل وہ منظر عام سے غائب ہیں اور وہ سینیٹر ہیں، اور ان کی غالباً 1 سے زائد شادیاں بھی ہیں. تو وہ بھی جناب اس حمام میں پکڑے گئے ہیں. اور پولیس والوں کو کہتی، اچھا پھر آپ اور دیدہ دلیری دیکھیے، ابھی بھی وہ کہہ رہی ہے کہ یہ سسٹم مجھے کچھ نہیں کہہ سکتا. میں حیران ہو گیا جب یہ اس کے کہتی ہے سسٹم مجھے کچھ کہہ ہی نہیں سکتا. میں تو وہ طوطا ہوں جس کے اندر بڑے بڑے لوگوں کی جان ہے. یہ وہ طوطا ہے جس کے اندر ہمارے بڑے بڑے وزیر، مشیر، ہمارے بڑے بڑے جو کرتا دھرتا ہیں جو اس سسٹم کو چلاتے ہیں، ان کے یا بیٹے یا ان کی بیٹیاں یا ان کے رشتہ دار، یا کسی حد تک چونکہ یہ خود کہہ چکی ہے کہ وہ اسلام آباد میں پارلیمنٹ ہاؤس تک اس کی رسائی ہے، وہاں تک پہنچاتی ہے، جو سینٹ ہے وہاں تک پہنچاتی رہی ہے، سندھ اسمبلی کا یہ خود کہہ چکی ہے، اور یہ سارے انکشافات آپ کے سامنے کر چکی ہے. اور پھر اس کے بعد اور دیکھیے، پھر ایک ایم این اے صادق افتخار، ان کی اہلیہ بھی اس کے اندر شامل ہیں. یہ وہ انکشافات ہیں جو اس نے خود کیے ہیں. اور کچھ موبائل ڈیٹا اس کے وہ نکلا ہے موبائل سے، اور 100 سے 150 تک میرے مستقل گاہک ہیں، وہ لوگ جو بڑی بڑی شخصیات ہیں. اللہ اکبر. میرے سامنے جب یہ ڈیٹا آیا تو میں حیران پریشان، نام پڑھ کے میں ایڈیٹر کو اپنے کو کہوں گا کہ یہ لسٹ کہیں کامنٹس میں لگا دے. اس میں بہت سے لوگ ہیں جو ناراض نہ ہو جائیں، جن کے نام اگر ادھر ٹی وی پہ لیے تو مسئلہ ہو سکتا ہے. وہ ایسے ہی کہیں گے یار چلو ساڈا پردہ کیوں فاش کیتا. اچھا خیر، سارا ایک ماڈل ہیں جی، وہ گاہک ہیں، اور وہ کتنا خریدتی ہیں مہینے کا؟ 1.5 کروڑ روپیہ وہ خریدتی ہے یہ اس کے ساتھ یہ کوکین اور اس کے سارے نشے. اب وہ 1.5 کروڑ کیسے آتا ہے؟ کیا وہ آگے بیچتی ہے؟ اور یہ 700 سے 800 لوگ ہیں. اللہ اکبر، میری تو حیرت دنگ رہ گئی ہے. اب یہ ملزمہ اور کہتی ہے کہ اس کو رہا کر دیا جائے گا. کیسے رہا کر دیا جائے گا؟
میرا خیال ہے کہ اس کے جو انکشافات ہیں اس کے لیے ایک مجھے اور ویڈیو بنانی پڑے گی جس میں آپ کو میں بتاؤں گا کہ اس سے پہلے کون کون سے لوگ رہا ہو چکے اور یہ کس طرح رہا ہونے جا رہی ہیں. اور رانا ناصر ہیں جی جو منشیات وکلاء کے دفاتر کے چیمبرز میں رکھتا تھا کہ پولیس یہ چھاپے نہ مار سکے, لیکن ان کو پولیس سے ڈرنے کی کیا ضرورت تھی بھائی؟ پولیس ان کے پاس, سینیٹر ان کے پاس, وزیر ان کے پاس, ایکٹرز ان کے پاس, ماڈلز ان کے پاس, ایکٹریس ان کے پاس. اس ملک کا مستقبل کیا ہوگا یہ آپ نے کمنٹ میں بتانا ہے. ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں, بہت انکشافات میں اگلی ویڈیو میں لے کے آنے والا ہوں, تو اسٹے کنیکٹڈ. اللہ حافظ.